मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिश अब्दुस्तार। ये है आपकी लाइफ लाइन। देखिए, जब लाइफ लाइन आपकी इस तरह गुलाई में वीनस माउंट के इर्द गिर्द ये इतना बड़ा घेरा लेती है, तो ये आपका ये वाला फासला जितना ज़्यादा होगा, लेकिन ये हथेली के सेंटर से इससे आगे नहीं जाना चाहिए। अगर ये इतना खूबसूरत बड़ा घेरा लेती है, इतना बड़ा आपका वीनस माउंट है, ये आपका वीनस का एरिया है, तो इसका मतलब ये है कि आपको अगर इतनी बड़ी जिंदगी की लकीर है और इतना बड़ा घेरा ले रही है वीनस के गिर्द, तो आपको जिंदगी की तमाम आसाइशें मिलेंगी। आप तवील उम्र पाएंगे, आपकी लंबी जिंदगी होगी और आप बड़े मोहब्बत करने वाले, बड़े लविंग होंगे, केयरिंग होंगे और ज़िंदगी में अल्लाह ताला आपको बड़ा मर्तबा मकाम भी अता फरमाएगा। लेकिन अगर आपकी ज़िंदगी की लाइन बिल्कुल सीधी इस तरीके से ये नीचे आ जाए ऐसे करके, यानी कि बजाय इसके कि गुलाई के, ये इतनी खूबसूरत गुलाई भी होती है, अगर आपकी ज़िंदगी की लाइन यूं सीधी नीचे आ जाए और अब आपके वीनस का एरिया बिल्कुल छोटा सा रह गया, बल्कि इसने वीनस माउंट को भी आधा कर दिया है, और आपकी जिंदगी की लाइन भी यूं हो और फिर आपका वीनस माउंट भी पिचका हुआ हो, तो इसका क्या मतलब होगा ये आप दोबारा समझ लें। मैंने कहा है कि अगर आपकी जिंदगी की लाइन यूं जाने के बजाय, इस तरह आने के बजाय ये सीधी नीचे की तरफ गिर जाएगी यूं करके ऐसे, तो देखिए अब आपके वीनस का एरिया बिल्कुल कम हो गया है। जब जिंदगी की लाइन आपकी बिल्कुल सीधी नीचे की तरफ आ जाए, यानी कि इस तरीके से गुलाई में नीचे ना आए, गुलाई में ना हो, बल्कि एक सीधी लाइन की शक्ल में ये नीचे की तरफ आ जाए और आपके पास वीनस का एरिया बिल्कुल कम हो जाए, तो ऐसे लोगों की औलाद भी नहीं होती, क्योंकि अब उनके पास वो जो वीनस की भरपूर एनर्जी होती है ना, ऐसी औरत और मर्द के अंदर उन्हें कोई ना कोई अंदरूनी प्रॉब्लम पेश आ सकती है। वो किसी न किसी जिनसी बीमारी का शिकार हो सकते हैं, कोई ना कोई उनके अंदर कोई अंदरूनी डिफेक्ट हो सकता है, जिसकी वजह से वो औरत या मर्द बेबी पैदा करने की पोजीशन में नहीं होते, और ये चीज़ उनके जो एक नेचर होती है उसको भी ये ज़िंदगी की लाइन डिस्टर्ब कर देती है। ऐसे लोग बड़े सर्दमहरी का शिकार होते हैं, बड़े सर्द मिजाज होते हैं, इनके अंदर फीलिंग्स नहीं होती, बहुत ही घटिया नेचर के लोग होते हैं, सर्द महर होते हैं, दूसरों के लिए कोई फीलिंग्स नहीं रखते, इनको कोई रहम नहीं आता, इनको बिल्कुल तरस नहीं आता, इंतहाई खुदगर्ज होते हैं, चीटर होते हैं और इंतहाई बेहिस होते हैं, और कंफ्यूज पर्सनैलिटी होती है। इन्हें खुद समझ नहीं आती कि इन्होंने ज़िंदगी में क्या करना है, क्या नहीं करना। दूसरों को शक की निगाह से देखते हैं। अगर इनके साथ कोई बंदा नेकी भी कर रहा हो तो ये सोचना शुरू कर देंगे कि ज़रूर इसमें इसका कोई अपना ही फ़ायदा है, ये मेरे साथ क्यों नेकी कर रहा है, यानी कि हमेशा नेगेटिव सोचेंगे। ऐसे लोगों के अंदर नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा आ जाती है जब आपकी ज़िंदगी की लकीर बिल्कुल सीधी हो इस तरीके से। इंतहाई ये लोग घटिया होते हैं और ये बांझपन का भी शिकार होते हैं, ऐसे मर्द और औरत। मर्द होगा तो वो भी बे औलाद होगा, और अगर औरत होगी तो वो भी बे औलाद होगी। अब अगर आपकी जो जिंदगी की लकीर है वो मुश्तरी के उबार से शुरू हो रही, तो मुश्तरी देखें, मुश्तरी नॉलेज, विजडम, ज्ञान, गुरु, ये चीज़ें आपको आपके अंदर ये चीज़ें पैदा करते हैं, आपको गुरु बनाएगा, आपको टीचर बनाएगा। तो ऐसे लोग बड़े बुलंद हौसला होते हैं, ज़िंदगी में बहुत बड़ा मर्तबा मकाम हासिल करते हैं, अनथक जदोजहद करते हैं, ज़िंदगी में स्ट्रगल करते हैं, बेतहाशा इल्म हासिल करते हैं, हायर डिग्री के पास होती है और ये किसी बड़े अदारे के आम तौर पर सरबराह बन जाते हैं। मैनेजमेंट में इनको देखा गया है, और इसके अलावा ऐसे लोगों के अंदर बड़ा डिसिप्लिन, बड़ा नॉलेज होता है। बस ये इनके अंदर एक खामी आ सकती है कि इनके अंदर ईगो बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है, या ये हो सकता है कि ये अपने आप को बहुत ज़्यादा, यानी कि खुद को ही आलम फाजल समझे, दूसरों को डिग्रेड करना शुरू कर दे।
ایسا تب ہوتا ہے جب آپ کے اس مشتری پہ یہاں پہ کوئی کالا تل آ جائے یا اس طریقے سے جالی کا سائن آ جائے، تو یا یہ ابھار آپ کا پچکا ہوا ہو جوپیٹر ماؤنٹ، تو پھر یہ جوپیٹر جو ہے وہ اپنے الٹ رزلٹ دینا شروع کر دے گا۔ پھر ایسے لوگوں کی میرج لائف میں بھی مسئلے بنیں گے، ان کی شادی شدہ زندگی بھی ڈیمیج ہوگی اگر یہاں پہ کالا تل ہوگا نا۔ اگر یہاں پہ کالا تل پایا جائے، یہاں پہ کالا تل پایا جائے، زندگی کی لائن کے اوپر کالا تل پایا جائے اور یہ جوپیٹر سے شروع ہو رہی ہو، تو پھر نیگیٹیوٹی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن اگر یہ بڑی خوبصورت طریقے سے جوپیٹر ماؤنٹ سے شروع ہو رہی ہو، تو پھر میں نے آپ کو بتایا کہ ایک نالج وزڈم ان کے پاس ضرور آئے گا، اچھا مرتبہ مقام بھی حاصل کر لیں گے، لیکن یہ ہے کہ ان لوگوں کو اپنے اندر عاجزی پیدا کرنی چاہیے، دوسروں کو بالکل ڈی گریڈ نہ کریں، یہ نہ سمجھیں کہ یہی عالم فاضل ہیں، یہی ان کے دوسروں کو جاہل سمجھنا شروع کر دیں، ہر بندے کو جاہل سمجھنا شروع کر دیں، تو یہ نیگیٹیوٹی ان کے اندر کبھی کبھی آ جاتی ہے۔ اس چیز سے انہوں نے بچنا ہے۔ اب آپ کو میں ایک اور چیز بھی بتاتا ہوں، زندگی کی لکیر کی ایک اور قسم ہوتی ہے، وہ یہ ہوتی ہے کہ یہ ہے آپ کی دماغ کی لکیر، ٹھیک ہے، اور یہ ہے آپ کی دل کی لکیر۔ اب اگر آپ کی جو زندگی کی لکیر ہے وہ اس طریقے سے شروع ہو، اس طریقے سے، تو دیکھیں یہ کہاں سے شروع ہو رہی ہے؟ یہ ہے اندرونی منگل، یہ اندرونی منگل سے شروع ہو رہی ہے۔ تو یہ جو اندرونی منگل ہوتا ہے، اندرونی مریخ کا ابھار، مریخ پازیٹو، مارس پازیٹو، یہ ابھار جو ہے اگر آپ کی زندگی کی لائن یہاں سے شروع ہو رہی ہے تو پھر آپ کے اندر بہت زیادہ غصہ ہو سکتا ہے، آپ کے اندر ایگو بڑھ جائے گی، آپ کے اندر ضد بڑھ جائے گی، اور اسپیشلی اگر آپ کی دماغ کی لکیر بی سیدھی مریخ، یہ بیرونی منگل ہوتا ہے، ادھر بھی اس کی ایک شاخ نکل جائے، یعنی کہ ادھر سے زندگی کی لائن کا ادھر کنیکشن بن رہا ہے اور دماغ کی لکیر کا یہ جو بیرونی منگل ہے ادھر آپ کا کنیکشن بن رہا ہے، تو انتہا درجے کی ضد اور ایگو ایسے لوگوں کے اندر دیکھی گئی ہے۔ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ پرابلم کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پھر جب یہ زندگی کی لکیر مریخ کے ابھار سے سٹارٹ لیتی ہے تو پھر ایسے لوگوں کی زندگی میں مشکلات بڑھ جاتی ہیں، قدم قدم پر شدید مشکلات کا سامنا ان کو کرنا پڑتا ہے، اور مقاصد کے حصول کے لیے ان کو بہت سخت جدوجہد کرنی پڑتی ہے، اور زندگی میں ان کو بے پناہ تکلیفیں دیکھنی پڑتی ہیں۔ اور یہ جو میں نے آپ سے سوال پوچھا تھا کہ اگر زندگی کی لائن پہ یہاں پہ اتنا بڑا جزیرہ ہو اس طریقے سے، تو اس کا میں نے بس آپ کو دبے لفظوں میں یہی کہوں گا کہ اگر یہاں پہ بھی جزیرہ اور یہاں پہ بھی بڑا جزیرہ ہو تو وہ بچے جو زنا کے نتیجے میں پیدا ہوتے ہیں، جن کی جن کی پیدائش بڑی پرسرار ہوتی ہے، ان کی پیدائش میں کوئی راز چھپا ہوتا ہے، تو یہ اس چیز کا سائن ہے۔ بس میں اس سے زیادہ اس کے بارے میں کچھ نہیں آپ کو بتاتا، اتنا ہی کافی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی زندگی کے لائن میں شروع میں ایک چھوٹا جزیرہ ہو، اس طریقے سے یہاں پہ بھی چھوٹا سا جزیرہ ہو، تو یہ جو جزیرے ہوتے ہیں اور آخر میں بھی جزیرہ ہو، تو یہ آپ پھر ٹائمنگ اس زندگی کی لکیر کی نکال لیں گے، 10 20 30 40 50 60 70 80 اس طریقے سے۔ تو اب 10 اور 20 سال کی عمر میں اگر یہاں پہ جزیرہ آ رہا ہے تو 20 سال کی عمر میں پرابلم کا شکار ہوں گے، اگر یہاں پہ جزیرہ آ رہا ہے تو 40 سال کی عمر میں پرابلم کا شکار ہوں گے۔ اب یہ جزیرہ جو ہے یہ آپ کو سخت مالی نقصان بھی کروا دیتا ہے، آپ کو کسی سکینڈل کا شکار بھی کر سکتا ہے کہ آپ کو کوئی بدنامی مل جائے، روڈ ایکسیڈنٹ بھی کروا دیتا ہے، روپے پیسے کا نقصان کروا دیتا ہے، کسی سخت بدنامی کا شکار انسان کو کروا دیتا ہے۔ تو جزیرے کو بالکل اچھا نہیں مانا گیا، ایسے لوگوں کو بلکہ ہر انسان کو صدقہ دیتے رہنا چاہیے۔ صدقہ جو ہوتا ہے وہ جو ہے وہ مصیبتوں کو، پریشانیوں کو ٹال دیتا ہے، اور یہ اگر بالکل سٹارٹ میں آپ کو یہاں سے چھوٹے چھوٹے اس طریقے سے جزیرے بنتے نظر آئیں اور پھر زندگی کی لائن یوں ہو، دماغ کی لائن یوں ہو، تو ایسے بچوں کی عام طور پر صحت اچھی نہیں ہوتی۔ اگر شروع میں جزیرے ہوں نا تو تقریباً 2-2.5 سال کی عمر میں بھی بچہ بہت زیادہ بیمار ہوتا ہے، اس کی صحت اچھی نہیں ہوتی، اور تقریباً 15-20 سال کی عمر تک اس کو صحت کے ایشو رہتے ہیں۔
اگر یہ والا مسئلہ ہو اور بچپن میں ہی اس کو کوئی نہ کوئی سخت پرابلم دیکھنی پڑتی ہے. اور بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ سٹارٹ میں کراس کا سائن آپ کو مل جاتا ہے. اس طریقے سے یہ کراس ادھر بنا ہوتا ہے. تو جب کراس بنا ہوتا ہے تو یہ بچپن میں سخت بیماری کا بھی بتاتے ہیں، سخت پرابلم کا بتاتا ہے. ایسے بچوں کی جو والدین ہوتے ہیں ان کی آپس میں لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، بات ڈائیورس تک چلی جاتی ہے اور بعض دفعہ ڈائیورس ہو بھی جاتی ہے، جس کی وجہ سے بچہ ظاہر ہے امی ابو کی طلاق ہوگی ہے تو ظاہر ہے بچہ ماں کے پاس رہے گا یا باپ کے پاس رہے گا. دونوں صورتوں میں بچے کی زندگی بہت زیادہ تکلیفوں میں گزرتی ہے. زندگی میں سخت مشکلات، سخت پرابلم. اور اگر کراس کا سائن ہو تو یہ بچپن کی مشکلات کا بھی بتاتا ہے اور خرابی صحت کا بھی بتاتا ہے. اور اگر یہ زندگی کی لکیر اور دماغ کی لکیر آپس میں ملی ہوئی ہو، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. ایسے لوگ تھوڑے سے شرمیلے بھی ہوتے ہیں، ان کے اندر تھوڑی سی جھجک بھی پائی جاتی ہے، اور ایسے لوگ بہت زیادہ سینسٹیو بھی ہوتے ہیں، حساس بھی ہوتے ہیں. کوئی بھی ٹینشن آ جائے ایسے لوگوں کے دل و دماغ سے نکلتی نہیں ہے. اور اگر گیپ ہوگا تو گیپ والے اپنی مرضی سے جینے کی کوشش کریں گے. یہ خود مختار ہوتے ہیں، بے باک ہوتے ہیں، اور ان کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز پائی جاتی ہیں. اور اگر یہاں پہ یہ چھوٹی چھوٹی لائنیں ان دو لائنوں کو ٹچ بھی کر دیں، ان کی زندگی کی لکیر اور دماغ کی لکیر کا آپس میں رابطہ بھی ہو جائے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ایسے لوگوں کو اپنے جذبات پر کافی حد تک کنٹرول ہوتا ہے، ٹھہراؤ ہوتا ہے. اور پھر یہ بڑے اچھے طریقے سے اپنے معاملات کو لے کے چلتے ہیں. اپنی فیملی کو بھی ان سے بھی مشورہ کریں گے اور صلاح مشورہ کریں گے، اور اس کے نتیجے میں زندگی میں کوئی بھی فیصلہ کرتے ہیں. اگر یہ زندگی کی لائن یوں ہو اور پھر دماغ کی لکیر میں بہت زیادہ گیپ ہو، تو ایسے لوگ جو ہوتے ہیں یہ ان کا کوئی رول لا نہیں ہوتا، عیاش ہوتے ہیں اور بے چین فطرت ہوتے ہیں. اپنے افکار و افعال پر ان کا کوئی کنٹرول نہیں ہوتا، غیر مستقل مزاج ہوتے ہیں، بے چین فطرت ہوتے ہیں، گھومتے پھرتے رہتے ہیں، ساری زندگی ٹک کے کوئی کام نہیں کرتے، اور بے انتہا ضدی نیچر کے ایسے لوگ ہو جاتے ہیں، اور بیرون ملک بھی ان کی زندگی گزرتی ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کی زندگی کی لکیر سے کوئی لائن جوپیٹر ماؤنٹ کی طرف جاتی ہے یوں کر کے، اور پھر یہ ایسے کر کے 2 شاخہ ہو یا 3 شاخہ ہو، تو یہ ارلی ایج میں ہی ایسے لوگوں کو زبردست جاب بھی مل جاتی ہے. اور ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کوئی بڑا مرتبہ مقام ملے گی، ان کی شدید خواہش ہوتی ہے. یہ شہرت کے، پاور کے اور اتھارٹی کے بڑے شدید بھوکے ہوتے ہیں. ان کی خواہش ہوتی ہے کہ یہ رول کریں لوگوں پر، کوئی بڑا مرتبہ مقام ملے، اور پھر یہ اپنی زبردست ایجوکیشن کی وجہ سے، اچھی تعلیم کی وجہ سے یہ اپنے مقاصد میں کافی حد تک کامیاب بھی ہوتی ہے. اب اگر زندگی کی لکیر، دماغ کی لکیر اور دل کی لکیر یہ بھی ادھر ہی آ جائے، تو جب یہ تینوں ایک ساتھ ہو جاتی ہیں تو یہ بالکل ان کو اچھا نہیں مانا گیا. یہ حادثاتی موت کا ایسے لوگ اکثر شکار ہوتے ہیں، اور اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ ایسے لوگ بہت زیادہ اوور تھنکنگ کرتے ہیں. لاپرواہی ان کے اندر بہت زیادہ آ جاتی ہے، اور ہر وقت ٹینشن میں رہتے ہیں، سوچتے رہتے ہیں، اور پریزنٹ نہیں ہوتے. ان کے جس جگہ پہ یہ موجود ہوتے ہیں دماغی طور پر وہاں پر حاضر نہیں ہوتے، اور یہ کچھ اور ہی سوچ رہے ہوتے ہیں. اور ان کی زندگی میں کافی زیادہ ٹینشنیں، پرابلم، مسئلے ہوتے ہیں. اسپیشلی اگر ان کی قسمت کی لائن بھی اگر آپ کو ٹوٹ کے نظر آ رہی ہو، تو پھر یہ مالی طور پر بھی بہت زیادہ ڈسٹرب ہوتے ہیں. میرج لائف بھی ان کی کبھی کبھی ڈسٹرب ہوتی ہے اگر قسمت کی لائن ٹوٹی ہوئی ہو، اور یہاں پر راہو لائنیں بھی ایسے کاٹ رہی ہوں، تو پھر ان کی زندگی بہت زیادہ تکلیفوں میں گزرتی ہے. ان کی میرج لائف بھی بعض دفعہ اچھی نہیں ہوتی، یا کم سے کم یہ اپنی شادی سے مطمئن نہیں ہوتے، دوسری شادی کے چکر میں ہوتے ہیں. اور پھر یہ جب کوئی ڈرائیو کر رہے ہوں، گاڑی وغیرہ ڈرائیو کر رہے ہوں، تو اس وقت ان کے دماغ میں اتنا پریشر ہوتا ہے کہ یہ اپنی توجہ سامنے نہیں رکھ پاتے، اور خیالی دنیا میں یہ پتہ نہیں کہاں سے کہاں نکل جاتے ہیں. اور پھر یہ عام طور پر یہ ایسے لوگ حادثاتی موت کا شکار ہو جاتے ہیں، اور ان کی سڈن ڈیتھ ہوتی ہے. ایسے لوگوں کو تھوڑا سا اوائڈ کرنا چاہیے، اسپیشلی اگر آپ کی قسمت کی لکیر پہ یوں کٹ آ رہے ہوں تو یہ بھی حادثہ کروا دیتے ہیں. زندگی کی لائن میں اگر یہ چھوٹا سا دائرہ ہو یا ایسے کراس کا سائن ہو
तो ये भी सडन डेथ करवा देता है। तो इसलिए मुहतात रहने की ज़रूरत है। ऐसे लोगों को सदका देते रहना चाहिए और कभी भी ऐसे लोगों को बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग नहीं करनी चाहिए। लेकिन ये अल्लाह पे भरोसा रखें, ज़्यादा टेंशन ले लेंगे, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करेंगे तो क्या मुसीबतें, प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएंगी? बिल्कुल ख़त्म नहीं होंगी। और अगर यहाँ पे इस लाइन को कोई लाइन ऐसे काट दे तो इसका मतलब ये होता है कि आपको कोई कामयाबी तो मिलती है, लेकिन 100% कामयाबी मिलती नहीं है। आपको अपना टारगेट हासिल करने के लिए, जो भी आपका गोल होता है उसको हासिल करने के लिए आपको अनथक मेहनत करनी पड़ती है, और बड़ी मुश्किल के बाद, बड़ी मुसीबतों के बाद, बड़ी रुकावटों के बाद आप अपना जो एक गोल होता है आप उसको अचीव करते हैं। और अगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा लाइनें ऊपर की तरफ उठें यूं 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 करके, तो ऐसे लोग आमतौर पर अमीर फैमिली में पैदा होते हैं। और ऐसे लोगों के अंदर यहाँ पे अगर ये 2 शाखा 3 शाखा भी हो, ये भी आप समझ नहीं पड़े। खैर मैं आपको ना ड्रॉ करके बताता हूँ। ये इस तरीके से जिंदगी की लकीर से अगर कोई लाइनें यूं निकले ऐसे करके, अगर ये कोई लाइन निकलती है और उसमें से 3 शाखा भी निकलता है और साथ साथ छोटी छोटी लाइनें भी निकलती हैं, तो ऐसे लोग आमतौर पर अमीर फैमिली में पैदा होते हैं। मिजाज में हुक्मरानी होती है, घुमंड होता है, दौलत का बड़ा नशा होता है, और ऐसे लोग बड़ी ज़बरदस्त शाहाना ज़िंदगी गुजारते हैं। और अगर यही लाइनें नीचे की तरफ गिर रही हों, छोटी छोटी लाइनें, तो ये मरीख मुस्बत है आपका। ये आपके अंदर थोड़ा सा गुस्सा तो पैदा करती हैं, लेकिन आप गुस्से को कंट्रोल करते हैं। हालांकि आपको अपने बड़ों की बात बुरी लग रही होती है, लेकिन फिर भी आप अपने बड़ों की बड़ी इज्जत करते हैं, एहतराम करते हैं, और ये उस चीज़ का साइन होता है। इसके अलावा अगर आपकी ज़िंदगी की लकीर यूं हो और यहाँ पे फिर ऊपर छोटा सा क्रॉस आपको यहाँ पे नज़र आए, तो इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि आपके जो वालिद साहब होते हैं, जहाँ जिस जगह पे आप पैदा होते हैं वहाँ उनकी ट्रांसफ़र हो जाती है फ़ौरन, तो आपको वो जगह छोड़नी पड़ जाती है जहाँ पे आप पैदा होते हैं। तो ये इस चीज़ का साइन है कि पैदा होने के फ़ौरन बाद आप वो जगह छोड़ देते हैं। इसके अलावा यहाँ पे गार्डियन एंजल लाइन भी होती है ज़िंदगी की लाइन के साथ। ये जो गार्डियन एंजल लाइन है ना, इस पे मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, इसकी सारी आपको किस्में भी बताऊंगा। तो ये गार्डियन एंजल लाइन आपकी असल में ये ज़िंदगी की हिफाजत करने वाली एक लाइन है। जहाँ कहीं आपकी ज़िंदगी की लकीर टूटती है इस तरीके से, तो ये गार्डियन एंजल लाइन उसको रिपेयर कर देती है, यानी कि आप उस हादसे से बच जाते हैं, उस मुसीबत से बच जाते हैं। और इस लाइन को हम आपके लाइफ पार्टनर की लाइन भी कंसिडर करते हैं कि जिस टाइम पे ये शुरू होती है तो आम तौर पर आपकी शादी उस एज में हो जाती है। तो ये आपके लाइफ पार्टनर की भी लाइन है, इसको हम इस तरीके से भी देखते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो फिर काफ़ी लंबी हो गई, 18 मिनट हो गए, पता ही मुझे बिल्कुल कोई नहीं चला। तो कोशिश यही करूँगा कि लाइफ लाइन पे आगे मज़ीद अभी जितनी भी इसकी किस्में हैं वो मैं बड़ी डिटेल के साथ डिस्कस करूँगा। तो बाकी ये कि लास्ट में आपको ये बता देता हूँ कि अगर गार्डियन एंजल लाइन आपकी यूं चलते हुए ऐसे इस ज़िंदगी की लाइन को काट दे, तो आमतौर पर जो आपकी वाइफ होगी वो आपसे खुला ले सकती है, आपकी डाइवोर्स हो जाती है, और ये बिल्कुल अच्छा साइन नहीं है। गार्डियन एंजल लाइन अगर चलती हुई ज़िंदगी की लाइन को काट दे तो इसको बिल्कुल अच्छा नहीं माना गया। तो बाकी इंशाल्लाह ताला लाइफ लाइन के बारे में मज़ीद गुफ्तगू अभी जारी है, हमारा टॉपिक अभी जारी है। तो इंशाल्लाह ताला मज़ीद इसके बारे में जितनी भी रिसर्च मैंने की है वो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगा। आज की अगर मेरी वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी है, आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिला है, तो वीडियो को लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए मेरा हक बनता है, मैं अगर आप लोगों को इतनी मोहब्बत दे रहा हूँ, इतना प्यार आप लोगों को दे रहा हूँ, आपको इतने प्यार से, मोहब्बत से, बहुत ही आसान लफ्ज़ों में हर चीज़ आपको सिखा रहा हूँ, तो आपका भी हक बनता है कि आप मुझे प्रमोट करें यूट्यूब पे। जितना आप मुझे लाइक करेंगे, कमेंट पास करेंगे, इतनी मेरी वीडियोस यूट्यूब ज़्यादा लोगों तक फैलाएगा। तो मुझे तो आप लोगों के प्यार की ज़रूरत है, तो आप अपना प्यार बांटें, मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें, और हर बंदा अपना कोई ना कोई कमेंट ज़रूर पास करें। बाकी जिन लोगों ने अपना हाथ रीड करवाना है वो मेरे इसी नंबर पर रब्ता करें। आप अपने राइट हैंड की पिक्स भेजें, लेफ्ट हैंड की पिक्स भेजें,
اپنا نام اور ڈیٹ آف برتھ سینڈ کریں تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا لوشو برتھ چارٹ بھی بنے گا، آپ کی 12 خان والی جنم کنڈلی بھی بنے گی، اور ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتائی جائے گی۔ اسی کے ساتھ میں اب آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ